الرحمن علم القرآن. رمضان المبارک کا رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ شروع ہونے میں چند ہفتے رہ گئے ہیں. اس ماہ مبارک کے لیے 92 نیوز نے اس سال بھی مقابلہ حسن قرأت کا اہتمام کیا ہے, جس میں خیبر پختونخوا سے قاری حضرات کو بھی مقابلے میں حصہ لینے کا موقع دیا گیا. قاری حضرات نے خوبصورت آواز اور تجوید کے ساتھ قرأت کر کے مقابلے میں اپنی شرکت کی خواہش کو حقیقت میں بدلنے کی کوشش کی. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. مقابلے کے جج قاری صداقت علی کا کہنا تھا کہ ملک میں قرأت کا ٹیلنٹ تلاش کرنے کے لیے 92 نیوز کی یہ بہترین کاوش ہے. کوئی بھی قرآن پاک پڑھنے والا ایسا بچہ جس کے اندر ٹیلنٹ موجود ہے اور جس کو کوئی پرموٹ نہیں کرنے والا, انشاءاللہ عزیز 92 نیوز HD پلس کے ذریعے اس بچے کو پرموٹ کیا جائے گا. مقابلہ حسن قرأت میں حصہ لینے کے خواہش مند قاری حضرات نے 92 نیوز کا شکریہ ادا کیا. 92 نیوز کا جو ہے بہت اچھا اقدام ہے, کیونکہ اس کے ذریعے سے جو ہمارا آئندہ نسل ہے اور جو نوجوان نسل ہے, ینگسٹر ہے, وہ قرآن کی طرف راغب ہوں گے. آڈیشن کے لیے 32 قاری حضرات میں پشاور سے محمد اویس, عبد القدوس اور ضیاء اللہ, چرسدہ سے احمد اوکاشا اور ڈیرہ اسماعیل خان سے وقار یونس کو شارٹ لسٹ کر لیا گیا ہے. کیمرہ مین اشفاق حسین کے ساتھ عرفان مسزئی, 92 نیوز, پشاور.